हाय गाइस। आज की जो कहानी मैं तुम्हारे साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो कराची के एक ऐसे अंधेरे का सच है जिसके बारे में ज़्यादा लोग बोलते नहीं और शायद बोलना चाहते भी नहीं। ये कहानी 2021 की कराची की है, जब एक र्यूमर्ड डार्क वेब रिंग की बात सामने आती है। लेकिन क्या वो वाकई सिर्फ र्यूमर था या नहीं? इसलिए आज मैं तुम्हें वहाँ लेकर जाऊँगा जहाँ से इस केस की शुरुआत होती है। लेट्स गेट इन टू द वीडियो। 2021 की शुरुआत थी। कराची, जो वैसे ही अपनी भीड़, ट्रैफिक और क्राइम की खबरों के लिए पूरे पाकिस्तान और दुनिया में फेमस है, उसमें फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप्स में एक अजीब सी बात फेमस हो रही थी। लोग एक दूसरे को मैसेजेस फॉरवर्ड कर रहे थे और वो मैसेजेस थे कि कराची से बच्चे गायब हो रहे हैं और डार्क वेब पर उनकी नीलामी हो रही है। प्लीज़ अपने बच्चों का ख़याल रखें, ये माफिया का काम लगता है। एक वॉइस नोट बहुत ज़्यादा वायरल होता है। एक औरत की आवाज़ घबराई हुई कि मेरे मोहल्ले में एक छोटी लड़की 2 दिन से मिसिंग है और पुलिस इस बारे में कुछ नहीं कर रही। लोग कह रहे हैं कि डार्क वेब पर इसकी पिक्चर्स लगी हुई हैं। फिर सोशल मीडिया पर कुछ स्क्रीनशॉट्स सर्कुलेट होने लगे। स्क्रीनशॉट्स में एक डार्क बैकग्राउंड वाली वेबसाइट दिखाई जाती है जिसमें एक छोटी उम्र के बच्चे की ब्लरी इमेज और नीचे एक प्राइस लिखा हुआ था। किसी ने लिखा, देखो कराची से उठाए गए बच्चे इस तरह डार्क वेब पर बिक रहे हैं। लोग बिल्कुल शॉक्ड हो गए थे। जो उन्होंने देखा उस पर यकीन करना मुश्किल था, लेकिन कोई कंफर्मेशन नहीं थी कि ये रियल है या फेक। मीडिया चैनल्स पर इस वक्त तक ये कोई बड़ी खबर नहीं बनी थी। लोग सोशल मीडिया पर इसके बारे में बात कर रहे थे, लेकिन इस वक्त एक चीज़ और हुई। ईदी और चिप्पा फाउंडेशन के लोगों ने बताया कि उनको 2021 के पहले 3 महीनों में 10 से ज़्यादा मिसिंग चिल्ड्रन की कंप्लेंट्स मिली हैं। ये मिसिंग रिपोर्ट्स पुराने कराची के इलाकों से ज़्यादा आ रही थी, जिसमें लियारी, कोरंगी, लांधी और सदर के आस पास के इलाके शामिल हैं। लेकिन ऑफिशियल्स यही कहते रहे कि हर मिसिंग बच्चा डार्क वेब से लिंक नहीं है। बहुत केसेस में घर वालों की फैमिली प्रॉब्लम्स या रनअवे केसेस होते हैं, लेकिन अवाम को ये बात हज़म नहीं हो रही थी बिकॉज़ लोग कह रहे थे कि पुलिस इसको कवर करने की कोशिश कर रही है। लेकिन सच तो ये है कि इसके पीछे माफिया का बहुत बड़ा हाथ है। लेकिन इसमें किस हद तक सच्चाई थी, वी विल फाइंड आउट। जिन लोगों ने पहले कभी डार्क वेब का नाम भी नहीं सुना था, इस इंसिडेंट के बाद पाकिस्तान में उन लोगों ने भी गूगल पर सर्च करना स्टार्ट कर दिया था कि डार्क वेब क्या है, वहाँ पर बच्चों की ऑक्शन कैसे होती है, पाकिस्तान का इस सब से क्या कनेक्शन है। और जब लोगों ने डार्क वेब का बेसिक आइडिया समझा कि ये एक हिडन इंटरनेट है जहाँ इलीगल चीज़ें बिकती हैं, तो लोगों में खौफ व हरास और बढ़ना शुरू हो गया। अभी तक कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं थी, कोई एफआईआर दर्ज नहीं की गई थी, कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस इस चीज़ के रिलेटेड नहीं की गई थी। ये सब सिर्फ लोगों के बीच की बातें थी। सोशल मीडिया पर पोस्ट थी और व्हाट्सएप पे फॉरवर्ड होने वाले मैसेजेस और कुछ वॉइस नोट्स। ज़्यादा लोग यही समझते थे कि ये सब एक प्रोपेगेंडा है, और कुछ ने कहा कि ये असली है, और मीडिया चुप है बिकॉज़ इसमें बहुत बड़े बड़े लोग शामिल हैं। इसी वजह से जब पहले इमेजेस और वॉइस नोट्स वायरल हुए तो लोग चुप होकर देख रहे थे और आपस में एक दूसरे के साथ वो पोस्ट और वायरल होने वाली पिक्चर्स और वॉइस नोट्स को शेयर कर रहे थे। कुछ लोगों ने अपनी तरफ से पता लगाने की भी कोशिश की। एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट था जिसका नाम मैं नहीं बता सकता,
وہ اپنے ایریا کے پولیس اسٹیشن گیا اور اس نے وہاں جا کے مسنگ چلڈرنس کی لسٹ ان کو دی اور ان سے پوچھا کہ ہمیں ان بچوں کی انفارمیشن چاہیے کہ ان بچوں کے کیسز میں کیا انویسٹیگیشن ہوئی ہے۔ پولیس نے ان کو 1-2 کیسز کی جنرل انفارمیشن دی، جس میں مینلی یہ بتایا گیا کہ ایک کیس میں بچہ اپنے ماموں کے گھر چلا گیا تھا اور گھر والوں کو نہیں بتایا، اور دوسرے کیس میں ڈومیسٹک وائلنس کی وجہ سے لڑکا گھر سے بھاگ گیا تھا۔ مگر جب انہوں نے پوچھا کہ کیا ان کیسز کا ڈارک ویب سے کوئی لنک ہے، تو پولیس نے صرف اتنا بتایا کہ ابھی تک ڈارک ویب کا کوئی ثبوت نہیں ملا اور یہ سب کے سب سوشل میڈیا کی افواہیں اور پروپیگنڈا ہے۔ کچھ کراچی کے جوان لوگ جو پہلے ڈارک ویب کے بارے میں جاننے کی کوشش کر رہے تھے لیکن ان کے پاس اتنی انفارمیشن نہیں تھی، وہ کیوریوسٹی میں ڈارک ویب پہ جانے کی کوشش کرنے لگے۔ انہوں نے ٹور براؤزر کو ڈاؤن لوڈ کیا اور یہ دیکھنے لگے کہ کیا واقعی کراچی کے بچے وہاں آکشن ہو رہے ہیں، مگر ان کو موسٹلی فیک سائٹس اور سکیمز ملے۔ کوئی ڈائریکٹ ثبوت نہیں ملا کہ کراچی کا بچہ وہاں آکشن ہو رہا ہے۔ ایک آئی ٹی ایکسپرٹ نے کہا کہ یہ سب ریومرز کی وجہ سے لوگ بنا نالج کے ڈارک ویب پہ گھس گئے خود کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ کراچی پولیس کے ایک سینئر آفیسر نے چھوٹی سی پریس کانفرنس کی اور بتایا کہ ہمارے پاس کسی ڈارک ویب رنگ کا کوئی ثبوت نہیں، ہر مسنگ کیس کو ہم روٹین کے طریقے سے دیکھتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں لیکن کچھ لوگوں کا ٹرسٹ کم ہو چکا تھا۔ لوگ کہتے ہیں کہ پولیس بڑے لوگوں کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے۔ خیر، کراچی کے کچھ ایریاز میں پیرنٹس نے اپنے بچوں کو اسکول بھیجنا بند کر دیا۔ پبلک پارکس خالی ہونے لگے تھے اور ایک خاتون نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جب تک یہ مافیا کام کر رہی ہے ہم اپنے بچوں کو گھر سے باہر نہیں بھیجیں گے۔ کسی نے پروف نہیں دیا مگر نہ جانے کیوں ڈر بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ ہر مسنگ چائلڈ کی رپورٹ کو ڈارک ویب سے جوڑا جانے لگا تھا۔ لیکن اس سب ریومرس چیز کے اندر وہ بچے جن کی پکچرز، جن کے وائس نوٹس اور جو پکچرز سوشل میڈیا پر سرکولیٹ کر رہی تھی، جس پکچر پر بچوں کا پرائس ٹیگ لکھا ہوا تھا، وہ دیکھنے سے صاف پتہ لگتا تھا کہ وہ بچے یا تو انڈین ہیں یا پھر پاکستانی۔ تو عوام کا صرف یہ پوچھنا تھا کہ ہم کیسے اس چیز پر یقین کر لیں کہ ہمارے بچے سیف ہیں۔ عوام چاہ کر بھی ان امیجز کو اپنے دل سے نکال نہیں پا رہی تھی۔ اگر پولیس بالکل ٹھیک کہہ رہی تھی، میڈیا بالکل ٹھیک کہہ رہا تھا، تو پھر وہ پکچرز کن بچوں کی تھی، وہ کن ماؤں کے لال تھے جن کو اس پرائس میں کسی بھی ویب سائٹ پر بیچا جا رہا تھا؟ اس کا ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا جا سکا۔ عوام کے تمام سوال ان آنسریبل تھے، لیکن جیسے جیسے 2021 کا سال آگے بڑھا، ڈارک ویب اور مسنگ چلڈرنس کا شور کم ہونے لگا۔ سوشل میڈیا پر نئے ٹاپکس آتے گئے، پولیٹکس، انفلیشن اور دوسری کرائم نیوز۔ لیکن پولیس نے ان کیسز پر ایک فائنل اپ ڈیٹ دیا۔ انہوں نے کہا کہ 2021 کے تمام مسنگ چلڈرن کیسز میں کوئی بھی ڈارک ویب آکشن کا ایلیمنٹ نہیں ملا۔ مسنگ چلڈرن کی میجورٹی اپنے گھر واپس لوٹ آئی ہے یا پھر وہ اپنے کسی ریلیٹیوز کے پاس رہ رہے ہیں۔ جو نہیں ملے ان کا ڈارک ویب یا کسی بھی ایسی ایکٹیویٹی سے کوئی لینا دینا نہیں۔ جو وائرل امیجز اور ڈارک ویب کے اسکرین شاٹس کراچی سے جوڑ کر شیئر کیے گئے وہ کسی دوسری کنٹریز کا اولڈ مٹیریل تھا، ان کا پاکستان سے کوئی ٹریسیبل لنک نہیں ملا۔ لیکن فرینڈز، یہ ایک جھوٹ تھا۔ وہ پکچرز 2021 کی ہی تھی
اور وہ پکچرز انڈیا اور پاکستان میں ہی کسی بچے کی تھی، اور وہ ایک بچہ نہیں تھا، وہ بہت سارے بچوں کی انفارمیشن ڈارک ویب سے کسی طرح لیک ہوئی تھی۔ اس کا مطلب ہے کہ ڈارک ویب پر پاکستان اور انڈیا کے بچوں کو بھی بیچا جاتا ہے، ان کے ساتھ بھی وہی سب کچھ کیا جاتا ہے جو میں نے اپنی پچھلی ویڈیوز میں بتایا ہے۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ڈارک ویب پر کیسے کرائمز ہوتے ہیں تو میری ڈارک ویب کی ریئل سیریز کی پلے لسٹ اس ویڈیو کے اینڈ پہ آپ کو شو ہو جائے گی، آپ وہاں سے وہ پوری سیریز دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں ایسے ڈارک ویب کے ریئل لائف کیسز ہیں جو آپ کو ہلا کر رکھ دیں گے۔ کراچی کا یہ ڈارک ویب رنگ آج تک انسالوڈ ہے، اس کے بارے میں اس کے بعد سے کوئی انفارمیشن کبھی نہیں دی گئی، لیکن کرائم ایجنسیز، FIA اور پولیس انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ نے عوام کے ساتھ سچ نہیں بولا۔ Well, at the end of the video, I request you all to subscribe this channel and we will come back with another case that will blow your mind. تب تک کے لیے this is the voice of RJ signing out.